شادی لیٹ 30s میں کرنے کا میرا اپنا فیصلہ تھا. میری شادی خود آفٹر 30 ایئرز ہوئی ہے اور میں اس سے بہت خوش ہوں. جب میں 30 سال کی ہوئی تو میری سگی خالہ اس سے میری بات ہو رہی تھی, تو انہوں نے کہا کہ 30 سال کی عمر میں تمہاری ماں کے 2 بچے. پرسنلی مجھے میرج آفٹر 30 کے ساتھ کوئی ایشو نہیں لگتا. میں جس کسی سے بھی ملتی تھی ان کا پہلا سوال صرف یہی ہوتا تھا کہ شادی نہیں ہوئی اب تک, کیا ریزن ہے؟ اور ان کو لگتا ہے کہ جیسے لڑکی میں کوئی کمی ہے جو شادی نہیں ہوئی. مجھے کسی قسم کی کوئی نگیٹو بات, کسی قسم کی کوئی ایسی بات جس سے میرا دل دکھے یا میں ذہنی طور پہ پریشان ہوں, ایسا کچھ سننے کو نہیں ملا. آپ کس سوسائٹی میں, کس علاقے میں رہتے ہیں, وہ چیز بہت لوگوں کو میٹر کرتی تھی جو رشتے دیکھنے آتے تھے. جیسے انہوں نے علاقے سے شادی کرنی ہے, لڑکی سے شادی نہیں کرنی. بہت سارے چیزیں ہو جاتی ہیں, جس طرح 30 سال سے پہلے موسٹلی لڑکیاں میچور نہیں ہوتی, وہ بینیفٹ ہو جاتا ہے. 30 کی عمر کے بعد شادی کرنے کے ساتھ آپ کو ایک تو اپنے کریئر کو, اپنی جاب کو سیمنٹ کرنے کے لیے وقت مل جاتا ہے, آپ کو تھوڑی سی میچورٹی ڈیولپ کرنے کے لیے وقت مل جاتا ہے. میری 37 سال کی عمر میں شادی ہو گئی 2018. میرے پاس ایک میرا مجھے اللہ تعالیٰ نے ایک بیٹے سے بھی نوازا ہے. تو عمر اور ان سب چیزوں کا کوئی تعلق نہیں ہے. آپ شادی تبھی کریں جب آپ کو لگے کہ بندہ صحیح آپ کو مل رہا ہے, آپ اچھی زندگی گزار سکتے ہیں. میں نے شادی کا فیصلہ یہ سوچ کر کیا تھا کہ اگر یہ نہیں چلی یا میری نہیں بنی تو میں اسے فوری طور پہ ختم کر دوں گی. اور میرے فادر کی طرف سے بھی مجھے یہی کہا گیا تھا کہ اگر تمہاری نہیں بنے تو کوئی زبردستی نہیں ہے, چھوڑ دینا ہے اس کو, ختم کر دینا. اس لیے میرے اوپر کوئی پریشر نہیں تھا, فیصلہ کرتے ہوئے مکمل مطمئن تھی. جہاں تک لوگوں کی باتوں کا سوال ہے تو میرے فیملی والے, چاہے وہ میرے ددیال والے تھے یا ننیال والے, وہ بہت خوش تھے. 30 سال کے بعد زیادہ آسانیاں ہو جاتی ہیں لوگوں کے لیے شادی کرنے میں. اپنا کیریئر اگر کوئی سیٹل کرنا چاہے, اسٹیبلش ہونا چاہے, وہ بہت اچھی بات ہے. اور میرا خیال ہے لوگوں کو اپنی مینٹیلیٹی چینج کرنے کی ضرورت ہے. مینٹیلیٹی چینج کریں گے ساری پرابلمس خود ہی سالو ہو جائیں گی.